आपकी सपोर्ट का शुक्रिया अदा करते हैं और आपसे गुजारिश है कि अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब नहीं किया है तो काइंडली सब्सक्राइब जरूर कर लें ताकि आप हमारी लेटेस्ट वीडियो नोटिफिकेशन से अपडेट रहे। हिलाल आज़मी साहब मुदीर आला महानामा सदाए शिबली से मैं अदबन इल्तिमास करता हूँ अपने ख्यालात का इज़हार फरमाएँ। हाफिज़ बुखारी डॉक्टर मोहम्मद हिलाल आज़मी साहब। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिल करीम। अम्मा बाद। क़ाल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ला अदवा वला तियरत वला हामत वला सफर औ कमा क़ाल अलैहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। मुअज़्ज़ज़ मुकर्रम शहनशीन पर बैठे हुए लोग और हाज़रीन, मुझे जब फ़ोन पर मोहतरम ज़हूर ज़हीराबादी ने ये कहा कि एक प्रोग्राम है, तहनीती प्रोग्राम है, मौलाना ज़हीरुद्दीन साहब की तहनीत की जाएगी जो बेंगलोर से तशरीफ़ लाए हैं, वो खतीब हैं, और उसके साथ साथ माह सफ़र के ताल्लुक़ से कुछ बातें अर्ज़ करनी है। तो दावत को कबूल किया गया, अल्लाह इनको जज़ाए खैर दे। और इसी मुनासबत से हम सब लोग इकट्ठा हुए, मुशायरे का भी नज़्म किया गया है, इंशाअल्लाह मुशायरा भी अच्छा होगा। मौलाना ज़हीमुद्दीन हुसामी साहब जो बात कहनी थी वो सारी बात कह दी, कुछ बचा नहीं। और जो कुछ अभी कहना है वो हमारे कादी साहब जो है बहुत अच्छे मुकर्रिर हैं, इंशाअल्लाह वो भी जो है उसकी तकमील कर देंगे। और ख़तीब साहब भी जाहिर सी बात है कि बेंगलोर एक हिंदुस्तान के अंदर बड़ा मुकाम रखता है, वहाँ की बड़ी मस्जिद के ख़तीब हैं, तो उनसे भी इंशाअल्लाह हम इस ताल्लुक़ से जो है बातें जो है सुनेंगे। असल चीज़ यही है कि अल्लाह ताला ने इस कायनात को किसी भी तरीके से, बल्कि यूँ कह लीजिए कि कोई भी चीज़ अल्लाह ताला ने बेकार नहीं बनाई, बेबरकत नहीं बनाई। सारी चीज़ें अल्लाह की बनाई हुई हैं। अब हमारे ऊपर है कि हम उसे किस तरह से इस्तेमाल करते हैं। न कोई महीना, न कोई दिन और न कोई जगह। हाँ, हदीस के अंदर अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि अच्छी जगह मस्जिद है, ख़राब जगह बाज़ार है। लेकिन अगर कोई आदमी मस्जिद में भी मस्जिद के तक़द्दुस का ख्याल नहीं रखेगा तो फिर वहाँ पे भी परेशानी, और बाज़ार में भी अगर वो सही तरीके से रह रहा है तो वहाँ पे भी उसके लिए कुछ न कुछ फ़ायदे हैं। ये जो सफ़र का मामला है ये एक रस्म चली आ गई, एक रवाज शुरू हो गया, और उस रस्म और रवाज को तहजीब से जोड़ा गया, और यूँ कह लीजिए कि ज़माने जाहिलियत से जोड़ा गया। जबकि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज्जतुल विदा के मौके पर ही इरशाद फरमा दिया था कि वो तमाम चीज़ें जिसका ताल्लुक़ इंसान के तसव्वुरात, तख़य्युलात या जो है तवहुमात से है, मैं वो सारी चीज़ें अपने पैरों तले पामाल करता हूँ, रोकता हूँ, ख़त्म करता हूँ। तो इसका ताल्लुक़ भी यही है सफ़र का, बस एक रवाज के तौर पे चल रहा है और कुछ लोग उसे मना लेते हैं। हम जब भी सफ़रुल मुज़फ़्फ़र का महीना आता है, शायद ही कोई ऐसी मस्जिद होगी कि जिसमें ख़तीब साहब एक जुमा या 2 जुमा ज़रूर बयान करते हैं।
لوگوں کو بتاتے ہیں کہ لاسٹ سفر ہے، سفر کی کوئی حقیقت نہیں ہے، اور وہ ساری باتیں جو ہے بتائی جاتی ہیں۔ میں تقریباً حیدرآباد میں 24 سال سے مقیم ہوں۔ 13 تاریخ جب بھی آتی ہے، مغل پورے میں تھا تب بھی اور پرانی حویلی میں تھا ہوں تب بھی، وہ آواز ضرور سنائی دیتی ہے، آج 13 تیزی کا روز۔ کم جو ہے معاملہ نہیں ہوتا، وہ آواز جو ہے ضرور سنائی دیتی ہے، اور بڑا جو ہے وہ جیسے اس میں قافیہ بھی ہے، ردیف بھی ہے، وزن بھی ہے، ایسا جو ہے وہ لوگ بولتے ہیں، بلکہ اٹھ کے ہم لوگ جو ہے سنتے ہیں، چونکہ ہمارا گھر بالکل روڈ کے کنارے ہے تو ہم لوگ اسے سنتے ہیں اور دیکھتے بھی۔ بہرحال اللہ کی ذات بہت بڑی ذات ہے، اللہ الصمد، اللہ بے نیاز ہے، سب لوگ اللہ کے محتاج ہیں، اللہ کسی کا محتاج نہیں ہے۔ تو ہمیں جو ہے اپنے ذہن و دماغ کو صاف رکھنا چاہیے کہ ساری چیزیں جو کچھ ہوتی ہیں وہ اللہ کی طرف سے ہوتی ہیں، اور بار بار اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں اس کی تلقین بھی فرمائی۔ بہرحال یہ چند باتیں ہیں، میں مبارکباد دیتا ہوں ظہور ظہیر آبادی کو اور تمام حاضرین محفل کو۔ سب لوگ جو ہے ایسا محسوس ہوتا ہے بس ایک بطور اعزاز کے ادھر بیٹھا دیا گیا، صرف جو ہے مہمان کو ہی بیٹھانا چاہیے، باقی تو سب لوگ ایک ہی جیسے ہیں، چاہے ادھر بیٹھے ہوں چاہے ادھر بیٹھے ہوں، سب لوگ برابر ہیں۔ ایک مذاکرے کی شکل ہے، ایک قوم و ملت اور سماج کی فکر ہے، حالات حاضرہ کی فکر ہے، اور ہمارا یہی مقصد ہونا چاہیے کہ ہم درد مند بنے، حالات حاضرہ کے تعلق سے، قوم کے تعلق سے، ملک کے تعلق سے، سماج سے تعلق سے۔ اور دیکھیے کتنا یہ اس وقت جو یہ محفل ہے، کتنی جو ہے اس کے اندر خوبیاں ہیں کہ ہمارے گوئل صاحب بھی موجود ہیں، کرناٹک سے موجود ہیں، قاضی صاحب بھی موجود ہیں، امام صاحب بھی موجود ہیں، شاعر صاحب بھی موجود ہیں، صحافی صاحب بھی موجود ہیں، اور ایک ہمارے جعفر شریف صاحب قاضی صاحب بھی اب آ گئے ہیں، وہ بھی موجود ہیں۔ تو یہ ایک بڑا خوبصورت اس وقت ماحول ہے، اور سب کے ذہن و دماغ کے اندر ایک جو ہے ادب کس کو کہتے ہیں۔ ہمیں پروفیسر بیگ احساس صاحب نے جب ہمیں یونیورسٹی آف حیدرآباد میں پڑھا رہے تھے، اللہ ان کی مغفرت فرمائے، جنت الفردوس عطا فرمائے، وہ کہا کرتے تھے کہ ادب نام ہے اپنے تجربات کا، اپنے مشاہدات کا، اپنے مطالعات کا، اپنے تخیلات کا، اپنے ساز سانحات کا اور اپنے حالات کا، اس کو جو ہے چاہے شاعری کے پیکر میں اسے ڈھالا جائے، چاہے افسانے کے پیکر میں اسے ڈھالا جائے، چاہے ناول کے پیکر میں ڈھالا جائے، چاہے جو ہے خطیب جو ہے کسی بھی طریقے سے اسے ڈھالنے کی کوشش کرے، اسی کو جو اردو زبان کے اندر ادب کہا جاتا ہے۔ اور یہ ادب جو آدمی جو اس کی تخلیق کرتا ہے، اس کا مشن یہی ہوتا ہے کہ وہ سماج کے اندر بیداری پیدا کرے، وہ سماج کے اندر فکر مندی پیدا کرے، درد مندی پیدا کرے۔ ادب جب یہ کام کرے گا تو اس کو یہ سمجھا جائے گا کہ یہ جو ہے اپنے حق کو ادا کر رہا ہے۔ تو آج اسی مناسبت سے، چاہے ماہ سفر کے تعلق سے ہو، چاہے شاعری کے تعلق سے ہو، اور دوسری جو اہم بات ہے تہنیت کی بات ہے، کسی کو اعزاز دینا، کسی کا احترام کرنا، عزت کرنا، یہ ہمیں اسلام سکھاتا ہے۔ اکرموا الضیوف، ہم اپنے مہمانوں کی عزت کریں۔ اگر ہم مہمانوں کی عزت کرتے ہیں تو اللہ تعالیٰ اس میں برکت عطا فرماتا ہے۔ تو آج ہمارے خطیب صاحب مہمان ہیں، ہم جو ہے ان کا استقبال کرتے ہیں اور ظہور ظہیر آبادی کا ہم شکریہ ادا کرتے ہیں۔ بہت شکریہ، جزاک اللہ خیر۔